अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज एक नई वीडियो के साथ एक बार फिर मैं आपके सामने हाज़िर हूँ। अभी मैं वीडियो बनाने के लिए बैठा ही था। मेरा वीडियो बनाने का बड़ा आसान सा तरीका होता है। जब भी मैं कोई क्वेश्चन देखता हूँ कि इस पे थोड़ी सी बात होनी चाहिए, तो वो मैं बता देता हूँ। बाकी मेन जो इनकी रिक्वायरमेंट थी वो मैंने आपको बता दी थी कि ये टाइज़ वगैरह देख के B1 B2 जो वीज़ा होता है नॉन इमिग्रेंट, जो शॉर्ट पीरियड के लिए होता है, वो वीज़ा इशू करते हैं। उसके लिए उनकी छोटी सी एक रिक्वायरमेंट होती है। आप DS-160 फॉर्म को फ़िल करते हैं, वो उसमें आपकी उसी डिटेल को वो देख के तो आपका वो देखते हैं कि आप एलिजिबल हैं या नहीं, तो फिर वो उसी हिसाब से वो डिसीजन करते हैं। अभी हमारी एक बहन है, उन्होंने मुझे फ़ोन किया, तो लोगों को ख्वाब भी दिखाए होते हैं। तो वो पता नहीं कोई एग्जीबिशन के बेस पे या अपने कोई किसी डॉक्यूमेंट बैंक बैलेंस के वो या अपना कोई उसको मेंटेन करके उसको लेने के चक्कर में वीज़ा होते हैं। हालांकि ये 111 नंबर या 110 नंबर या 111 नंबर वीडियो है। सब वीडियो में मैंने इतनी डिटेल से बताया कि जब आपने वीज़ा लेना है, आपकी इन्फॉर्मेशन, उनको 3 पॉइंट हैं जिनको वो बहुत ज़्यादा गौर देखते हैं। बाकी तो फिर उनसे रिलेटिव ही हैं, उससे वो आपको वो और उनको समझने में देखें। अभी आपकी जो इन्फॉर्मेशन है, जिसमें आपकी लास्ट 5 साल की 5 ईयर्स की वो जो ट्रैवल हिस्ट्री होती है, आपके जो अभी एंगेजमेंट होती है आपकी बिज़नेस से या आपकी किसी जॉब से, या आप स्टडी करते हैं, या आप स्टूडेंट हैं, या आप पेंशनर हैं, तो उससे उनको, और फिर उससे आपका जो ट्रैवल प्लान होता है, उससे आपकी वो जो इंटेंशन है उनको वो उससे समझते हैं। क्योंकि जब आप एप्लीकेशन देते हैं तो वो उनको उनको होता है कि ये आपने वहाँ पर जाकर वापस नहीं आना। ये सबसे पहला डाउट उनका ये होता है। वो ऐसे लोगों को यूएसए में वेलकम करते हैं जो जाएं बड़े शॉर्ट पीरियड के लिए, वहाँ पर जाएं, वहाँ पे उनके लिए फ़ायदा दे के वापस आ जाएं। ऐसे ना जाएं जो जिनको यहाँ से कुछ हाल मंदे हैं और नए अमेरिकन बनने के चक्कर में वहाँ पे लोग जाएं। तो इस तरह भी होता है। तो हम देखते हैं कि जितने भी एम्बेसी में लोग जाते हैं, वो होटल की बुकिंग पता नहीं क्या, कुछ एक भाई ने लिखा हुआ था कि भाई वो जो होटल की बुकिंग मांगते हैं, तो वो उस कॉलम में फिर क्या लिखें। वो होटल की बुकिंग नहीं मांगते, वो आपका ट्रैवल एक एस्टिमेटेड जो प्रोग्राम होता है उसके बारे में आपका जहन को पढ़ना चाहते हैं। उससे उनको आपको समझने में आसानी मिलती है। मिसाल के तौर पे आप एक कंट्री है, वहाँ पे जॉब कर रहे हैं। अभी एक बहन ने बोला है कि उनके हस्बैंड जो हैं वो सऊदीया में काम करते हैं। सऊदीया में काम करते हैं तो सऊदीया में तो $3000 सैलरी नहीं होगी। अभी वो यूएसए में जाएंगे तो वहाँ पे तो 2-3 हज़ार डॉलर सैलरी में उनको जॉब मिल जाएगी। तो मुझे ये बताएं, जिसको 1500 मिलता है उसको $3000 मिलेगा, तो क्या वो वहाँ से वापस आएगा? टाइज तो उनकी पहले ही चैलेंज हो रही हैं। वो तो घर से पहले ही देश निकाला लिया हुआ जॉब के लिए। बेटर ऑप्शन वो ढूंढ रहे हैं। सऊदीया चले गए, यूरोप चले गए, तो वहाँ से वो अब अमेरिका टूरिस्ट बन के जा रहे हैं, या एग्जीबिशन के लिए जा रहे हैं, या किसी सेमिनार के लिए जा रहे हैं, या शॉर्ट कोर्सेज़ के लिए जा रहे हैं, या सैर के लिए जा रहे हैं। अब एक बंदा है, उसने कभी दुनिया में घूमा ही नहीं। वो सबसे पहले उसको रात में पता नहीं सोए हुए ख्वाब आया, वो अगले दिन उठा, फॉर्म फिल किया, किसी को बताया, बैंक की स्टेटमेंट लगाई, पता नहीं होटल की बुकिंग की, क्या किया, वो सामने जाके चला गया। अब मुझे ये बताएं, जब उनका प्रोग्राम आपको टूरिस्ट एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा, वो आपको कैसे B1 B2 वीज़ा इशू करेगा? ये तो बड़ी एक कॉमन सेंस वाली बातें हैं। तो इसी बेस पे मेरी बड़ी कोशिश होती है। मेरी जितनी भी वीडियो है, मैंने उसमें कहीं पे भी नहीं आपको बोला कि आप मुझे पैसे दें और मुझसे करवाएं। मैंने तो बोला कि भाई अगर आपको कहीं पे कोई खामी लगे, आपको वो मुझे चेक करवा लें, मैं वो कर दूंगा। आपको जितनी मुझे अकल है या जो मैं उस पर आपको अपने एक्सपीरियंस पे बेस पे मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, आप उसको दें। तो आज तक तो अल्लाह ताला के फजल करम से जितने भी 7-8 हज़ार एप्लीकेशन, 7,500 से ज़्यादा थी कोविड से पहले, तो अभी तो और भी ज़्यादा हो गई होंगी, तो वो की हैं। तो उसमें तो इतने इंतहाई प्रॉब्लम वाले जो केसेस थी, उस पर भी अल्लाह ताला ने करम फरमाया, तो वो रिफ्यूज़ तो नहीं हुए। तो इसी वजह से आप जब अपनी एप्लीकेशन को दें, उसको इन 3 पॉइंट पे आप फोकस करके अगर आप करेंगे, अगर आप खाली पासपोर्ट ले जाके उसको बोलें कि मैं टूरिस्ट हूँ, तो उसको ज़रा जस्टिफाई करना बहुत मुश्किल हो जाएगा।
اگر آپ ایگزیبیشن کے لیے آپ جانا چاہتے ہیں تو آپ کی پاسپورٹ جو ہے وہ آپ کی ایگزیبیشن کو جسٹیفائی کرے. اگر آپ ٹورزم کے لیے جانا چاہتے ہیں یا آپ کسی شارٹ کورس کے لیے جانا چاہتے ہیں یا آپ کسی سیمینار میں جانا چاہتے ہیں تو وہ آپ کا پاسپورٹ آپ کے پلان کو جسٹیفائی کرے. اور وہ جو 4-5 پوائنٹ ہیں ان میں آپ کے جو ڈاکومنٹ، صرف ایک ہی ڈاکومنٹ ہے وہ پاسپورٹ آپ کا ہے، جو آپ DS 160 میں آپ نے لکھنا ہے وہ آپ کو جسٹیفائی کرے. ابھی اس میں کچھ بھائیوں نے بہنوں نے ہمیں کچھ کویشچن کیے ہیں. ایک صاحب نے وہ ہمیں پوچھا ہے، مجھے تو پتہ ہی نہیں وہ کیا اسائلم کے بارے میں کیا اس کو ویڈیو بنا کے بتاؤں. میرا تو B1 B2 میں تو اسائلم ہے ہی نہیں. اسائلم والے تو یہی لوگ ہوتے ہیں نا، کوئی ادھر سے بھاگ کے آ گیا یا ادھر سے بھاگ کے آ گیا، میکسیکو سے آ گیا، کینیڈا سے آ گیا، یا کوئی پیسے دے کے ویسے ہی وہاں پہ اتر گیا تو وہاں پہ تو اس طرح میں ہوتا ہے. بولتا ہے بھائی مجھے اپنے ملک میں خطرہ ہے یا وہاں پہ میں انسیف فیل کر رہا ہوں تو مجھے یہاں پہ رکھو. تو وہ ابھی حالات، مجھے تو اس کے بارے میں آپ کو کیا معلومات دے سکتا ہوں. آپ مجھ سے B1 B2 کے بارے میں پوچھیں تو میں آپ کو بتا دوں گا. ایک تو یہ بھی کویشچن تھا، اور دوسرا ایک صاحب نے پوچھا کہ بھائی اس کے کالم میں ہاسٹل والا وہ میں نے بتا دیا. اچھا، تیسرا یہ ہے کہ بھی ہسٹری جو ہے وہ میری بالکل ٹھیک ہے، ٹریول ہسٹری. اگر ہسٹری آپ کی ٹھیک ہے، آپ کا وہ کر رہا ہے تو اس میں آپ کوالیفائی کر جائیں گے. مگر ہسٹری میں اگر آپ اٹلی میں جا کے 6 مہینے جاب کیا ہے اور آپ ٹائز کیسے پروف کریں گے، مجھے یہ بتا دیں. آپ کو تو دوسرے یورپین کنٹری بھی آپ کو وہ الرٹ میں لے آئیں گے. اس کے علاوہ اور بھی ایک اور صاحب ہیں، انہوں نے بولا ہے کہ آپ کی یہ سپر انفارمیٹیو ہے. یہ سپر انفارمیٹیو کیا ہے؟ یہ تجربہ کر کے جو ان کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے اس کو ڈیلی گزر کے، تو وہی آپ کو بتا رہا ہوں. جب آپ سنیں گے، آپ اس پروسیس سے گزریں گے تو وہ بھی آپ کو دیں گے. ہماری ایک بہن ہے منپریت کور، وہ کہتی جی اپوائنٹمنٹ جو ہے B1 B2 کیٹیگری کے لیے وہ کب ملے گی. تو میں نے پچھلی جو ویڈیو تھی اس کے ڈسکرپشن میں نے ڈالا تھا، آپ چیک کریں. اپریل میں بھی ویزے ایشو ہوئے ہیں ابھی تو مئی کا آ جائے گا تو وہ مئی کی بھی آپ لسٹ دیکھ لیں. B1 B2 ویزا تو ایشو ہو رہا ہے تو آپ اس کو دیکھیں. اس کے علاوہ ہمارے وہ سردار بھائی ہیں دلی سے، انہوں نے بھی لکھا ہے جی وہ فیملی کی اپوائنٹمنٹ نہیں مل رہی. تو وہ اپوائنٹمنٹ تو مل رہی ہیں، وہ پہلے جو کووڈ سے پہلے جن لوگوں کی اپوائنٹمنٹ تھی وہ ان کو ریشیڈیول کر کے ان کو ٹائم مل رہا ہے. تو آپ بھی اس میں ان کو ای میل کیجئے، اگر آپ کی باری آ جائے گی تو آپ کو بھی ملے گی. تو ابھی تو نئی اپوائنٹمنٹ کے لیے بھی اب نارمل روٹین میں بھی ان کا جاب جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے. تو یہ آج کے بارے میں تھا. تو آپ ان چیزوں کو غور کیجئے، اس پہ عمل کیجئے. تو امید ہے کہ آپ کو امبیسی سے کوئی پرابلم نہیں ہوگی. اگر USA ویزا لینا ہے، USA ویزے کے لیے یہ پوائنٹ جو ہیں وہ میں نے ڈیٹیل سے جو ہے وہ اتنی ویڈیو میں بتائیں. اگر نہیں بھی ہیں تو آپ ان 3 پوائنٹ کو جو ہیں وہ ایک ٹائز کو آپ ڈیفرنٹ اینگل سے اپنے کو چیک کر لیں، کہیں پہ وہ چیلنج تو نہیں ہو رہی. ٹائز کیسے چیلنج ہو رہی ہیں؟ اگر آپ نے ٹریول کیا ہوا، آپ کی ہسٹری ٹھیک ہے، آپ نے کہیں پہ لانگ اسٹے کیے ہوئے ہیں، یہاں کہیں پہ آپ 1 مہینے کے لیے رک گئے، جیسے وہ لوگ ہوتے ہیں کہ انگلینڈ کا 6 مہینے کا ویزا ملا، 2 مہینے جا کے رک گئے، تو وہ بھی ہوتی ہیں. اس میں بھی ہوتا ہے. اور کئی بار یہ بھی ہوتا ہے آپ نے ٹریول کیا ہوا ہے، آپ اپنی پوری فیملی کے ساتھ اپلائی کر رہے ہیں. تو یہ اس میں تو اتنے ایکسپیرینس وہ ہیں کہ بھی ان میں 99% وہ فیملی میں آدھے لوگوں کو ویزا ہی نہیں دیتے، تو ایز اے گارنٹی ان کو رکھتے ہیں. وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کے 2 بیٹے یا وہ اس میں وہ دیکھتے ہیں. اب پاکستان اور انڈیا میں تو بچے جو ہیں وہ ٹائز، وہ تو کہتے ہیں بچوں کے لیے دیش نکالا لیتا ہے. اب انڈیا اور پاکستان میں تو لوگ بچوں کے لیے باہر جاتے ہیں، تو یورپ میں یہ بچوں کو ایز اے ٹائز رکھتے ہیں. ابھی یہاں پہ رشین لڑکیاں ہیں، ان کے وہ بیٹے وغیرہ ہوتے ہیں، ان کو روکتے ہیں، ان کو جانے دیتے ہیں، ان کو پتہ کہ یہ آئیں گے. تو ان چیزوں کو آپ غور کیجئے. ابھی یہ بڑی لمبی ہوگی، آپ کے جو سوال ہوتے ہیں ان کو میں دیکھ کے جو زیادہ ضرورت محسوس ہوتی ہے وہ آپ کو میں بتا دیتا ہوں. آپ اپنی ٹریول ہسٹری کو، آپ اپنے ٹریول پلان کو، آپ اپنے بزنس کو جو اس طرح وہ ہو کہ آپ کو اس کو جسٹیفائی نہ کرنا پڑے، بلکہ وہ آپ کی زبان بولے، وہ آپ کو بتائے کہ آپ بزنس مین بھی ہیں، آپ جو ہے وہ آپ جا کے واپس آنے والے بھی ہیں، آپ کی ٹائز اپنی کنٹری کے ساتھ بہت پروو ہیں. اس کے لیے کوئی آپ کو ایڈیشنل ڈاکومنٹ کا سہارا نہ لینا پڑے. تو ان چیزوں کو دیکھ کے
ان چیزوں کو سمجھنے کے لیے آپ غور کیجئے، آپ ڈفرینٹ اینگل سے اپنے جو ہے وہ ان کو دیکھیں، چیلنج کریں، وہ جب آپ کو لگے کہ ٹھیک ہے، یا آپ کو جہاں پہ بھی پریشانی ہو آپ مجھے بھیج دیں، میں انشاءاللہ اس کو چیک کر کے آپ کو بتا دوں گا، جو میرے ذہن میں ہوا یا جتنی میری اوقات ہے یا جو میری سوچ ہے، میں آپ کو اپنے ایکسپیرینس کے اکارڈنگلی آپ کو اس میں گائیڈ کر دوں گا۔ سب بہن بھائیوں کو بہت شکریہ، انشاءاللہ آپ سے جلد ملاقات ہوگی، آپ میرے لیے دعا کریں، میں آپ کے لیے دعا کروں گا۔ السلام علیکم۔